السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں کہ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے اسپیشل ہی بہت ہی ہیلپ فل ہونے والی ہے، تو ویڈیو کو آپ لوگوں نے شروع سے لے کر لاسٹ تک لازمی دیکھنا ہے۔ اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے بالکل بھی سکپ نہیں کرنا۔ اس ویڈیو میں کوئی پی ایل پی فائل، کوئی پی این جی فائل نہیں دینے جا رہا۔ اس ویڈیو میں جسٹ آپ لوگوں کو سمجھانے جا رہا ہوں، اگر آپ کوئی بھی ایک ریسٹورینٹ ہے وہ آپ کو کام دیتے ہیں، فار ایگزامپل کے طور پہ آن لائن، اگر آپ نے کوئی بھی سوشل میڈیا پہ کسی بھی پلیٹ فارم پہ آپ لوگوں نے یہ پوسٹ بنا کے اپلوڈ کیا ہے، اوپر آپ نے لکھا ہے اگر کوئی بنوانا چاہتا ہے تو ہم سے انسٹا پہ یا کہیں پہ بھی رابطہ کر لے، آپ کے پاس کوئی کام آ جاتا ہے، تو آپ لوگوں نے یہ پوسٹ کیسے بنانی ہے؟ آپ لوگ پکسل لیب یوز کر کے ارننگ کر سکتے ہیں، وہ کیسے؟ تو آج کی اس ویڈیو میں کچھ اسی ٹاپک پہ بات کرنے جا رہا ہوں۔ آج ایک یہ ڈیزائن اور یہ ڈیزائن میں آپ لوگوں کو گفٹ کرنے جا رہا ہوں۔ آج تو خیر آپ لوگوں کو نہیں ملے گا، یہ تقریباً 3 سے 4 دن بعد جا کے آپ لوگوں کو ملے گا، کیونکہ میرے پاس کافی سارے اور ڈیزائن بھی پڑے ہیں، یہ جوس کے بھی ہیں، اس کے بعد ایک اور فوڈ کا بھی ہے، تو اس طرح سے کافی مختلف ڈیزائن میرے پاس پڑے ہیں، تو ان سب کا لنک میں آپ لوگوں کو ایک ہی دفعہ دوں گا، اور میں آپ لوگوں کو بتا بھی دوں گا کہ اس کو کیسے بنانا ہے، طریقہ کار کیا ہے، مکمل ڈیٹیل میں آپ لوگوں کو دوں گا۔ تو ویڈیو کو آپ لوگوں نے بالکل سکپ نہیں کرنا۔ فرسٹ ہے شوز کا، فار ایگزامپل کے طور پہ کوئی بندہ آپ کو کہتا ہے کہ ہمیں اس طرح کی پوسٹ بنا کے دیں اور ہم سے پیسے لے لیں، تو آپ لوگوں نے یہ کام لازمی کرنا ہے، یہ پوسٹ بنائیں، اس کو اپنے سوشل میڈیا پہ شیئر کریں، اور شیئر کرنے کے بعد اوپر لکھ دیں کہ اس طرح کی پوسٹ بنوانے کے لیے ہم سے رابطہ کریں بالکل مناسب ریٹ میں، یہ بھی آپ لوگوں نے ساتھ لکھنا ہے، اس طرح آپ ارننگ کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل کے طور پہ آپ لوگوں کی پوسٹ کہیں پہ اپلوڈ ہو گئی ہے، کسی نے دیکھی ہے کہ کسی کا ریسٹورینٹ ہے یا کسی کا یہ شوزو کی شاپ ہے، تو اس نے آپ کو کام دے دیا ہے کہ بھائی ہمیں یہ پوسٹ بنا کے دیں، تو یہ پوسٹ آپ لوگوں نے بنانی کیسے ہے؟ یہ تین ویڈیو ہوں گی، زیادہ سے زیادہ یہ 3 ویڈیو ہوگی، تینوں ویڈیو 3-3 منٹ کی ہوں گی، اور جو لاسٹ ویڈیو ہوگی اس میں میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں گا کہ اس کو آپ لوگوں نے اپنے پکسل لیب کے اندر ایڈ کیسے کرنا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں جسٹ آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ نے اس کو ایڈٹ کیسے کرنا ہے۔ ایڈٹ کرنے کی مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس سے پوچھ لینا آپ نے ڈسکاؤنٹ کتنا رکھا ہے، برانڈ کا نام کیا ہے، یا آپ اس کی شاپ کا نام کیا ہے، یہاں پہ اس کی شاپ کا نام وغیرہ لکھ لینا ہے، یہاں پہ اس کو ڈسکاؤنٹ وغیرہ لکھ لینا ہے، یہاں پہ بھی آپ اپنے سوشل میڈیا کا لنک وغیرہ دے سکتے ہیں، اپنے سوشل میڈیا کا نام وغیرہ لکھ سکتے ہیں۔ تو ایک یہ ڈیزائن اور ایک یہ ڈیزائن، آپ لوگ یہ دونوں ڈیزائن بنا کے اپلوڈ کریں اپنے سوشل میڈیا پہ، انشاءاللہ آپ لوگوں کے پاس کوئی نہ کوئی بندہ آپ لوگوں سے کانٹیکٹ ضرور کرے گا کہ بھائی ہمیں یہ پوسٹ بنا کر دیں۔ تو انشاءاللہ بہت ہی جلد میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ پکسل لیب کے اندر ان کو ایڈ کیسے کرنا ہے، ایڈ کر کے اس کو ایڈٹ کرنے کی تو مجھے امید ہے آپ لوگوں نے یار جسٹ ڈبل کلک کرنا ہے، جو بھی یہاں پہ لکھا ہے آپ لوگوں نے نام وغیرہ چینج کر دینا ہے، جو بھی برانڈ وغیرہ کا نام ہے ان کا لکھ لینا ہے، یہاں پہ جو بھی ان کی ڈش ہے وہ آپ لوگوں نے ان کی ڈش لگا دینی ہے۔ تو بالکل سمپل طریقہ کار ہے، اس کو بالکل سمپل طریقے سے آپ ایڈٹ کر سکتے ہیں، جس طرح آپ پروجیکٹ کو ایڈٹ کرتے ہیں اسی طرح اس کو بھی آپ لوگ ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ میں دیکھیں، میں سارے پروجیکٹ آپ لوگوں کو انشاءاللہ ایک ہی دن میں دوں گا، وہ دن بہت ہی قریب ہے، اس طرح کے آپ لوگ یہ بنا کے آپ لوگ ارننگ کر سکتے ہیں یار۔ تو اس وجہ سے آپ لوگوں نے میری ویڈیو کو لازمی دیکھنا ہے، انشاءاللہ ٹھیک 2 دن بعد، میں کہہ رہا ہوں ٹھیک 2 دن بعد میں آپ لوگوں کو ان سب فائل کا لنک دے دوں گا، اور آپ لوگوں کو میں بتاؤں گا کہ ان فائل کو آپ لوگوں نے پکسل لیب کے اندر کیسے ایڈ کرنا ہے۔ تو اسی لیے کہہ رہا ہوں یار، ویڈیو کو فل واچ کیا کریں، پھر ہی آپ کو سمجھ آئے گی۔ تو ملتے ہیں چلا نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تو ویڈیو کا آپ لوگوں نے ویٹ ضرور کرنا ہے، اس کے بعد ایک اور ویڈیو ہوگی، اور اس کے بعد جو ویڈیو ہوگی وہ لاسٹ ہماری ویڈیو ہوگی۔ تو ملتے ہیں چلا نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔